وزیراعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے کور کمانڈر کراچی نوید مختار نے ملاقات کی ہے، جس میں شہر قائد کے امن و امان کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے۔ جانتے ہیں آزاد نے اڈیو سے۔ آزاد، اس ملاقات کی تفصیلات بتائیے گا۔ جی بالکل، وزیراعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے اس وقت وزیر لاہور میں کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل نوید مختار کی ملاقات جاری ہے۔ یہ ملاقات ون آن ون ملاقات ہے، جس میں خاص طور پر کراچی میں گزشتہ روز جو واقعات پیش آئے تھے اس کے پیش نظر جو صورت حال ہے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اس ملاقات کے دوران جو ہے وزیراعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے تفصیلی طور پر کور کمانڈر کو آگاہ کیا ہے کہ جو بھی رینجرز اور پولیس کے جو دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے اپنی کارروائیاں تیز کر رکھی ہے۔ جو بھی ایسے عناصر ہیں جو کراچی شہر کا امن تباہ کرے ان کے خلاف کارروائیاں جو وہ جاری ہے۔ وزیراعلیٰ سندھ اور کور کمانڈر کی اس وقت ملاقات جاری ہے، جس میں مزید امور پر جو ہے تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ جی شکریہ آزاد نے لیو۔